سامع إلى حضرات حضرات كل معلوم هيك جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کی سیرت ایک اتھا سمندر ہے اور اس سیرت کا ایک جزء نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ہے ہم سب لوگوں کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہونی چاہیے خدا اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے اندر فرمایا قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله کہ اگر تم لوگ یہ بات چاہتے ہو کہ تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو پہلے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر کے دکھلاؤ یعنی خود اللہ تبارک و تعالی یہ بات فرما رہے کہ اگر تم نے محمد سے محبت کی گویا کہ تم نے مجھ سے محبت کی اور خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين کہ دنیا میں چاہے ماں باپ ہو چاہے رشتہ دار ہو چاہے دوست ہو چاہے بھائی بہن ہو دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں سب سے زیادہ محبت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونی چاہیے اس محبت کے بارے میں ہم کیا کہیں گے سب کو یہ بات معلوم ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ایمان کا ایک حصہ ہے کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں اے جنت میرے دل کا طواف کر اے جنت میرے دل کا طواف کر میرے دل میں حضور رہتے ہیں